वजीर आजम का दौरा आजरबाईजान, $2 अरब सरमायाकारी पर इत्तफाक। बाकू में दोनों मुल्कों के दरमियान कई मुआहिदों और MOUs पर दस्तखत किए गए। आजरबाईजान ने दिफाई सामान की मुश्तरका पैदावार की ख्वाहिश जाहिर कर दी। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने तकरीब से खिताब में कहा, दोनों मुल्कों के ताल्लुकात नई बुलंदियों को छू रहे हैं। आजरबाईजान को यकीन दिलाता हूँ, हम आपको मायूस नहीं करेंगे। $2 अरब सरमायाकारी मुआहिदों पर अप्रैल में दस्तखत होंगे। बिजनेस फोरम से खिताब में वजीर आजम का कहना था, पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारों को सहूलतें फराहम कर रहे हैं। दोनों मुल्कों की ताजिर बरादरी को पुरकशिश मौके से फायदा उठाना चाहिए। आज़री सदर इल्हाम अलीयेव का पाकिस्तान के साथ इक्तिसादी और तिजारती शोबों में ताउन बढ़ाने का आज़म। कहा, गुज़िश्ता दौरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर बात हुई। दोनों मुल्कों के दरमियान मुआहिदे किए गए। वजीर आजम का आजरबाईजान में पुरतपाक इस्तकबाल। सदारती महल पहुंचने पर शहबाज शरीफ और आज़री सदर बगलगीर हुए। वजीर आजम को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। बर्फबारी के दौरान चाक चौबंद फौजी दस्ते ने शहबाज शरीफ को सलामी दी। दोनों मुल्कों के कौमी तरानों की धुन भी बजाई गई। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने काराबाग के शहीदों की यादगार फतह पर भी हाजिरी दी, फूल रखे और शहीदों को खिराज अकीदत पेश किया। डिफेंस कराची में मुनशियात स्मगलिंग के होशरुबा इंकशाफात। गिरफ्तार मुलजिम साहिर हसन ने तफ्तीश में कई बड़ों के नाम उगल दिए। SSP SIU शुएब मेमन का कहना है कि मुलजिम ने तफ्तीश में बताया, 2 साल में 50 करोड़ से ज्यादा मालियत की मुनशियात मंगवाकर फरोख्त कर चुका हूँ। मुलजिम के घर से 1 हफ्ते का माल मिला, जिसकी कीमत 60 लाख रुपए है। साहिर ने तफ्तीश में बताया कि मुनशियात की रकम वालिद साजिद हसन के मैनेजर के अकाउंट में मंगवाता था। मुलजिम ने बताया कि 5 साल से मॉडलिंग, 13 साल से वीट का नशा और 2 साल से मुनशियात फरोख्त कर रहा हूँ। मुनशियात का मुकम्मल बिजनेस स्नैपचैट पर था। कोरियर कंपनियों के जरिए करोड़ों की मुनशियात मंगवाई। मुलजिम से मुनशियात खरीदने वालों में हाई बिजनेस फैमिलीज और शोबिस शख्सियात शामिल। जुडिशल मजिस्ट्रेट ने मुलजिम साहिर हसन का 1 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। मुलजिम से मजीद तफ्तीश जारी है। अरमगान के लिए फांसी बहुत छोटी सजा होगी। ऐसा जानवर किसी सूरत बाहर नहीं आना चाहिए। मुलजिम रिहा हुआ तो ज्यादा खतरनाक हो जाएगा। मकतूल मुस्तफा आमिर की वालिदा ने अवाम से मकतूल बेटे के हक में आवाज बुलंद करने की अपील कर दी। वजीहा आमिर ने कहा, उनका बेटा मुनशियात फरोश नहीं था। मुस्तफा को इंसाफ दिलाना उनकी जिंदगी का मकसद है। कत्ल के मुलजिम अरमगान के घर से बरामद असलहे में इसराइली बंदूक भी शामिल। तफ्तीशी जराये का कहना है, करोड़ों रुपए मालियत के हथियारों के लाइसेंस ताहाल पेश नहीं किए जा सके। इंसदादे मुनशियात अदालत ने भी गिरफ्तार मुलजिम अरमगान के नाकाबिले जमानत वारंट जारी कर दिए। क्या साबिक वजीर आजम ने 9 मई के वाकयात की मजम्मत की? क्या तहरीरी जवाब में मजम्मत की गई? जस्टिस हसन अजहर रिजवी के सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल्स के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों की समाअत के दौरान सवाल। वकील ने बताया, बानी PTI ने 9 मई की तहरीरी मजम्मत की है। उन्होंने कहा है कि जो जिम्मेदार हैं उन्हें सजा दी जाए। मजम्मत का मतलब ये नहीं कि बानी PTI सरकारी मौक़िफ़ तस्लीम करते हैं। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने रिमार्क्स दिए, 1971 में भी फौजी तनसीबात पर हमले हो रहे थे। यहाँ एक सियासी जमात किसी लीडर के घर, गवर्नर हाउस या थाने पर हमला नहीं कर रही। फौजी तनसीबात पर एक ही वक्त में मुख्तलिफ शहरों में हमले हुए। यही सूरत हाल रही तो अनारकी फैलेगी, जो मुस्तकबिल के लिए खतरनाक होगी। एक कहावत है, जिसके हाथ में हथौड़ी हो उसे हर चीज कील नजर आती है। जस्टिस अमीनुद्दीन ने कहा, मिलिट्री को पार्लियामेंट के कानून के जरिए ये इख्तियार मिला। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर बोले, किसी कानून को आईनी तनाज़ुर पर रखते हैं, मनफी या मस्बत की बुनियाद पर नहीं। रुकन जुडिशल कमीशन अख्तर हुसैन एडवोकेट मुस्ताफी। इस्तीफा चेयरमैन जुडिशल कमीशन चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी को भिजवा दिया। अख्तर हुसैन ने गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा, जजेस सीनियरिटी और तबादलों पर पाकिस्तान बार के मौक़िफ़ से मुत्तफ़िक नहीं था, इसीलिए मुस्ताफी होना मुनासिब समझा। जुडिशल कमीशन के नए मेंबर के लिए पाकिस्तान बार काउंसिल ने बुध को इजलास बुला लिया। जराये का कहना है, जुडिशल कमीशन के लिए सीनियर वकील एहसन भून को नामजद किए जाने का इम्कान है।
چیف جسٹس کو بتایا سابق وزیر اعظم کا جیل ٹرائل ہو رہا ہے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے چیف جسٹس پاکستان سے ملاقات کا احوال بتا دیا۔ چیف جسٹس نے انہیں بطور اپوزیشن لیڈر ملاقات کی دعوت دی تھی۔ چیف جسٹس کو بتایا بانی، بشرا بی بی اور دوسرے اسیروں کے حقوق سلب کیے جا رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی واحد سابق وزیر اعظم ہیں جن کا جیل ٹرائل ہو رہا ہے۔ کارکنوں کے ساتھ پولیس گردی کی جاتی ہے۔ چیف جسٹس نے ان باتوں کو تسلیم کیا ہے۔ افغان جنگ کوئی جہاد نہیں تھا، وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں 1971 میں اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے تاریخ کو مسخ کیا گیا، پھر 80 کی دہائی میں افغان جنگ میں شامل ہونے کے لیے تاریخ اور ہیروز کو بدلا، لیکن نہ وہ جنگ ہماری تھی اور نہ ہی وہ کوئی جہاد تھا۔ آج بھی ہم اس جنگ کا خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ خواجہ آصف اپنے شہر میں لگے اشتہاروں سے ناراض، کہا ڈاکٹروں کے اشتہار پرانی پنجابی فلموں جیسے ہیں۔ سیالکوٹ میں ایک لیڈی ڈاکٹر کا اشتہار دیکھ کر شرم آئی، انتظامیہ کو بول کر وہ اشتہار ہٹوایا۔ ٹیکس نیٹ وسیع کے بغیر پائیدار ترقی ممکن نہیں، لیکیجز اور کرپشن ختم کرنی ہے جس سے تنخواہ دار طبقے کو ریلیف ملے۔ ٹیکس اصلاحات لا رہے ہیں، پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا پاکستان بینکنگ سمٹ سے خطاب، کہا پی آئی اے کو نجکاری کے لیے دوبارہ مارکیٹ میں لائیں گے۔ حکومت نجی شعبے کی ہر ممکن حوصلہ افزائی کر رہی ہے۔ برآمدات پر مبنی ترقی کو فروغ دینا ہوگا۔ برآمدات میں محض ٹیکسٹائل پر انحصار نہیں کرنا، معدنیات کے شعبے میں بھی کافی صلاحیت ہے۔ بینکنگ سیکٹر نے ٹیکس ادائیگی میں تیل اور گیس سیکٹر کو پیچھے چھوڑ دیا۔ جنوری 2024 کے نسبت جنوری 2025 میں آئی ٹی سیکٹر برآمدات میں 18% اضافہ ہوا۔ اسٹیٹ بینک رپورٹ کے مطابق جنوری میں آئی ٹی سیکٹر کی برآمدات 31 کروڑ 30 لاکھ ڈالر رہی۔ کراچی نیٹی جیٹی پل پر تیز رفتار ٹریلر نے مزید 2 افراد کی جان لے لی۔ ٹریلر کی کار، رکشہ اور موٹر سائیکل کو ٹکر، کار پل سے نیچے جا گری۔ صنعتکار باپ اور بیٹا جاں بحق، ایک بیٹا زخمی ہو گیا۔ رکشے میں سوار شخص بھی زخمی ہوا۔ سائٹ ایسوسی ایشن کا حادثے پر سخت رد عمل، بیان میں کہا گورنر اور وزیر اعلیٰ ہنگامی اجلاس بلائیں، ٹرالرز کے شہر میں داخلے پر پابندی لگانے کا مطالبہ۔ پاکستان میں رمضان المبارک اتوار 2 مارچ سے شروع ہونے کا امکان ہے۔ 28 فروری کو چاند نظر آنا مشکل ہوگا۔ سپارکو کی پیش گوئی، ترجمان کے مطابق سعودی عرب میں پہلا روزہ 1 مارچ کو ہو سکتا ہے۔ پاکستان میں 29 روزے عید 31 مارچ کو ہو سکتی ہے۔ رمضان کے چاند کی رؤیت کا حتمی فیصلہ رؤیت ہلال کمیٹی کے پاس ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی میزبانی میں لاہور میں ہارس اینڈ کیٹل شو کی اختتامی تقریب، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر مہمان خصوصی ہیں۔ تقریب میں سینئر وزیر مریم اورنگزیب، دیگر صوبائی وزراء، ایم پی ایز اور اہم شخصیات کی شرکت۔ 16 روزہ ہارس اینڈ کیٹل شو میں 20 بڑے ایونٹس ہوئے۔ پاکستان چیمپئنز ٹرافی سے باہر ہونے کے قریب، کیویز سیمی فائنل کا ٹکٹ کٹا لیں گے۔ بنگلہ دیش کے خلاف میچ میں 237 رنز ہدف کے تعاقب میں نیوزی لینڈ کی بیٹنگ، رجن رویندرا نے سینچری جڑ دی۔ ٹام نیتھم کی ذمہ دارانہ بیٹنگ، بنگلہ دیش نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 236 رنز بنائے۔ کپتان نجم الحسین 77 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ ذاکر علی نے 45 رنز جوڑے۔ بریسویل نے 4 شکار کیے۔ جیت کے ساتھ گروپ سے نیوزی لینڈ بھارت کے ساتھ سیمی فائنل میں پہنچ جائے گا۔ پاکستان اور بنگلہ دیش ٹاپ 4 کی دوڑ سے آفیشلی باہر ہو جائیں گے۔ بھارت سے بدترین شکست پر قوم کے دل زخمی، شائقین کی کھلاڑیوں پر شدید تنقید، کہا میچ میں ایک ٹیم جیتتی ہے اور ایک ہارتی ہے، لیکن بھارت سے ہمیشہ ہماری ٹیم ہی ہارتی ہے۔ شائقین امام الحق کی شمولیت پر بھی برہم، کہا پاکستانی ٹیم کے انتخاب میں میرٹ کی دھجیاں اڑائی گئیں۔ دبئی میں ایک پاکستانی فین جذباتی ہو گیا، بھارتیوں نے دلاسا دیا۔ سوشل میڈیا پر بھی شدید تنقید، کہا ایونٹ کی میزبانی کے لیے 2 سال لڑے اور 5 دن میں باہر ہو گئے۔ اچھا ہوا میچ دبئی میں تھا، یہاں ایسا نہیں دیکھ سکتے تھے۔ سچ یہ ہے کہ ہمارے لیے ٹورنامنٹ ختم ہو گیا، ٹورنامنٹ سے باہر ہوتے ہیں تو کوئی پرواہ نہیں۔ کپتان محمد رضوان نے شائقین کے زخموں پر نمک چھڑک دیا، کہا بطور کپتان دوسری ٹیموں پر انحصار نہیں کرتا، اپنے بل پر جیتنا چاہیے، اپنی شکست تسلیم کرتے ہیں۔
سائم ایوب کے نہ ہونے سے کمبینیشن خراب ہونے کا جواز بھی پیش کیا. بابر کے بڑا سکور نہ کرنے کو بھی وجہ قرار دے دیا. ٹک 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 ٹک. باسط علی اور کامران اکمل کی پاکستانی بیٹرز کی سست بیٹنگ پر تنقید. باسط علی نے کہا ہمارے بیٹرز کوشش بھی نہیں کرتے, صرف بری گیندوں کا انتظار کرتے ہیں. کامران اکمل بولے بھارت نے کل میچ جیت کر جشن تک نہیں منایا جیسے زمبابوے کی ٹیم سے جیتے ہوں. پاکستان کرکٹ کا مستقبل تاریک نظر آ رہا ہے. پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی کے خلاف پروپیگنڈا. ایونٹ کا پاکستان میں ہونا دنیا کو بھایا لیکن بھارتی میڈیا باز نہ آیا. چیمپئنز ٹرافی کے دوران تھریٹ الرٹ جاری کرنے کا جھوٹا واویلا. پاک کے کسی ادارے نے کوئی تھریٹ الرٹ جاری نہیں کیا. کیوی پلیئر راجن رویندرا کے موبائل فون چوری ہونے کا الزام بھی جھوٹا نکلا. نیوزی لینڈ بورڈ نے بھارتی میڈیا کے کو جھٹلا دیا. افتتاحی تقریب اور میچز کے دوران اسٹیڈیم خالی ہونے کا جھوٹا پروپیگنڈا بھی کام نہ آیا. آسٹریلی پلیئر ایلیکس کیری نے پاکستانی تماشائیوں کی کو کھل کر سراہا. تجزیہ کار افتخار فردوس کہتے ہیں کہ بھارتی میڈیا نے 2022 کی خبر چیمپئنز ٹرافی سے جوڑ دی. اس وقت داعش نے افغان کرکٹ ٹیم کے خلاف یہ بات کی تھی. اس تھریٹ سے پاکستان کا دور دور تک تعلق نہیں. بھارتی میڈیا ایسی خبریں چلا کر دنیا کو باور کرانا چاہتا ہے کہ پاکستان غیر محفوظ ملک ہے. کرکٹ کا سب سے بڑا شو ہر لمحہ پرجوش. آج مہمان بنیں گی اداکارہ سونیا حسین. وسیم بادامی کریں گے معصومانہ سوالات. باسط علی اور کامران اکمل کے جاندار تجزیے اور تبصرے. عادی اور مصطفیٰ چودھری لائیں گے ہنسی کا طوفان. دیکھیے پروگرام ہر لمحہ پرجوش رات 11:03 پر صرف ARY نیوز پر. اسلام آباد ایئرپورٹ کا نام بے نظیر بھٹو انٹرنیشنل ایئرپورٹ رکھا جائے. گورنر KP نے صدر اور وزیر اعظم کو خط لکھ دیا. کہا 21 جون 2008 کو وزیر اعظم نے ایئرپورٹ کا نام بے نظیر بھٹو ایئرپورٹ رکھنے کا اعلان کیا تھا. مقصد ملک و قوم کے لیے جان کا نذرانہ دینے پر بے نظیر بھٹو کو خراج عقیدت پیش کرنا تھا. عوام کے مطالبے پر درخواست کرتا ہوں متعلقہ حکام کو ضروری ہدایات جاری کی جائیں. تیز ترین انٹرنیٹ نہیں ہوگا تو برآمدات نہیں بڑھا سکتے. حیدرآباد سکھر روڈ کو نہ بدلا تو بھی ایکسپورٹ نہیں ہو سکتی. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں شاہراہ بھٹو کو کورنگی سے لے کر M9 تک ملائیں گے. اس سے پورے ملک کو فائدہ ہوگا, برآمدات میں اضافہ ہوگا. شاہراہ بھٹو رواں سال کے آخر تک مکمل کریں گے. اڑان پاکستان پروگرام کو ہم نے آگے لے کر جانا ہے. تھوڑی سی پلاننگ کی ضرورت ہے, پھر ہم اور آگے جائیں گے. توانائی بحران سے نمٹنے کے لیے سندھ میں تھر کا کوئلہ موجود ہے. ملک کا بڑا مسئلہ بڑھتی آبادی ہے, اسے کنٹرول کرنا ہوگا. کراچی یونیورسٹی روڈ پر ترقیاتی کام کے دوران پھٹنے والی پانی کی لائن شہریوں کے لیے عذاب بن گئی. حسن اسکوائر سے جیل چرنگی جانے والی سڑک تالاب کا منظر پیش کرنے لگی. ٹینکر گڑھوں میں دھنس گئے. جماعت اسلامی کا رمضان کے بعد بڑی تحریک شروع کرنے کا اعلان. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں شاہراہوں پر دھرنے, گورنر اور وزیر اعلیٰ ہاؤس کا گھیراؤ کریں گے. عوام سے مارچ کرنے کی اپیل کریں گے. حکومت کے پاس مسئلہ حل کرنے کے سوا کوئی راستہ نہیں ہوگا. بجلی اور گیس کے بلوں سے غیر ضروری ٹیکس ختم ہونے چاہیے. بزنس کارٹلز کی اطلاع دیں اور 2 سے 20 لاکھ روپے تک کا انعام پائیں. مسابقتی کمیشن نے گٹجوڑ سے اشیاء اور خدمات کی قیمتیں فکس کرنے والوں کے خلاف عوام سے تعاون مانگ لیا. مسابقتی کمیشن کا کہنا ہے کہ سپلائرز کا گٹجوڑ سے قیمتیں فکس کرنا یا سپلائی کنٹرول کرنا جرم ہے. معلومات دینے والے کا نام خفیہ رکھا جائے گا. PTI کے روپوش رہنما میاں اسلم اقبال کے ڈیرے سے ملنے والی لاش کی شناخت نہ ہو سکی. لاش 22 فروری کو ملی, بوسیدہ اور کئی روز پرانی تھی. کان کے نیچے گلے پر گولی لگنے سے موت ہوئی. پولیس کا کہنا ہے مقتول کی جیب خالی تھی. کمرے سے آئس پینے والا سامان ملا. دوسری منزل کا فلیٹ CIA پولیس اقبال ٹاؤن کے کانسٹیبل ارشد نے کرائے پر لے رکھا تھا. 3 ہفتوں سے غائب کانسٹیبل ارشد بھی آئس کا نشہ کرتا تھا اور جھگڑالو تھا. فیملی تعاون کر رہی ہے.
जल्द अरशद तक पहुंच जाएंगे। GDRFA ने वीजे की तेज और आसान तजदीद के लिए मसनूई जहानत से चलने वाला डिजिटल प्लेटफॉर्म सलामा लॉन्च कर दिया। तकरीब दुबई में GDRFA के हेडक्वार्टर्स में हुई। सलामा में AI एल्गोरिदम के तहत 20 सेकंड में वीजे की तजदीद की जा सकेगी। कराची में पाक बहरिया की मार्च सी गार्ड 2025 की इफ्तिताही तकरीब, शुरका को मश्क के मकासद और जॉइंट मैरीटाइम इंफॉर्मेशन एंड कोऑर्डिनेशन सेंटर की काविशों से आगाह किया गया। तकरीब में PMSA, पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन, पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स, ANF, कस्टम्स, KPT, पोर्ट कासिम अथॉरिटी और FIA के नुमाइंदगान शरीक थे। हुकूमती इदारों के अलावा सिविल इदारों, NGOs और माहीगीर बिरादरी के नुमाइंदों की भी शिरकत। 50 से जायद कौमी स्टेक होल्डर्स की शिरकत पर उनका शुक्रिया अदा किया गया। बारिश और बर्फबारी का नया स्पेल आज शाम मुल्क में दाखिल होगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक मगरबी हवाओं के ज़ेर असर पंजाब, KP और इस्लामाबाद में बारिश और यालाबारी का इम्कान है। मुल्क के शुमाली और पहाड़ी इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश और बर्फबारी होगी। गिलगित बल्तिस्तान में कल से 2 मार्च तक शदीद बारिशें और बर्फबारी मुतवक्किल है। इस्राएली वज़ीर आज़म जंगबंदी मुआहिदा सबूताज करने के लिए घिनौना खेल खेल रहे हैं। हमास ने इस्राएली जेलों में कैद फलस्तीनियों की रिहाई तक इसराइल से मुज़ाकरात से इनकार कर दिया। हमास रहनुमा बासिम नईम का कहना है कि मुआहिदे के मुताबिक तयशुदा 620 फलस्तीनियों की आज़ादी तक मुज़ाकरात नहीं हुई। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में यूक्रेन पर न्यूट्रल करारदाद पर आज वोटिंग होगी। अमरीकी मुशीर माइक वॉल्ट्ज का कहना है यूक्रेन पॉलिसी तब्दील की जा रही है, इमदाद की तरजीहात पर नजरसानी करना होगी। यूक्रेन की स्ट्रेटेजिक वसाइल की फरोख्त से मुतालिक डील भी शामिल है। बहादुर ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान में स्पोर्ट्स काला, रस्साकशी, दौड़, बैडमिंटन, म्यूजिकल चेयर और क्रिकेट के मुकाबले। गैर मुल्की तालिबात ने भी मुख्तलिफ खेलों में हिस्सा लिया। तलबा के मुख्तलिफ धुनों पर भंगड़े और रवायती झूमर ने स्पोर्ट्स काला को चार चांद लगा दिया।